अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आप जो है अपने रोज़मर्रा के मामलात में मशगूल होंगे। हम दुआ गो हैं कि आज का दिन आपके लिए अच्छा साबित हो। और आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि फैसलाबाद जो है, फैसलाबाद शहर, फैसलाबाद का ज़िला, मुस्लिम लीग नून यहाँ बहुत मजबूत हुआ करती थी, लेकिन 2018 और 2024 के इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून जो है उसको बड़ा धचका लगा। मुस्लिम लीग नून का 2024 के आम इंतखाबात में फैसलाबाद शहर से सफाया हो गया। आखिर ऐसा क्या हुआ कि मुस्लिम लीग नून गुज़श्ता 6-7 सालों या 10 सालों में फैसलाबाद शहर से इस बुरे तरीके के साथ उसकी जो मकबूलियत थी, उसकी जो हमायत थी, उसके अंदर इतनी बड़ी कमी जो है वो वाक़या हुई। फैसलाबाद ज़िला जो है उसके जो देही हलके हैं वहाँ हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, इनके दरमियान काफ़ी सख्त मुकाबला रहा। 2002 में जब मुस्लिम लीग नून कमज़ोर थी तो फैसलाबाद शहर से फिर भी मुस्लिम लीग नून जो है वो 2 सीटें जीत गई थी, 3 सीटें बल्कि जीत गई थी। 1 सीट काफ लीग को गई थी। जो फैसलाबाद शहर के सराउंडिंग के हलके हैं, जो देही हलके हैं, वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग काफ के उम्मीदवार जो हैं वो जीत गए थे। फिर 2008 में देही इलाकों में से मुस्लिम लीग नून हार गई थी, शहर से फैसलाबाद के मुस्लिम लीग नून जीत गई थी। 2013 में मुस्लिम लीग नून ने क्लीन स्वीप किया था फैसलाबाद में, पूरे ज़िले में। कौमी असम्बली की तमाम नशिस्तें मुस्लिम लीग नून जीत गई थी, जबकि 21 में से 20 नशिस्तें सूबाई असम्बली की मुस्लिम लीग नून जीत गई थी। एक नशस्त आज़ाद उम्मीदवार और रियाज फतियाना साहब के साहबजादे एहसन रियाज फतियाना जो हैं वो तांदलियावाला से MPA की सीट जीत गए थे, वो आज़ाद उम्मीदवार थे। तो मुस्लिम लीग नून ने बिल्कुल क्लीन स्वीप कर दिया था 2013 में। 2018 के जब इलेक्शन हुए तो मुस्लिम लीग नून को बड़ा धचका लगा और फैसलाबाद शहर की कौमी असम्बली की 4 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून हार गई। सूबाई असम्बली की नशिस्तें जो हैं वो तकरीबन जो है वो बराबर बराबर दोनों पार्टियों को मिल गई। दोनों पार्टी बल्कि मुस्लिम लीग नून ने PTI से सूबाई असम्बली की नशिस्तें 2 शहर में ज़्यादा जीती। जब 2024 के आम इंतखाबात हुए तो अमूमी तासुर यही था कि मुस्लिम लीग नून क्योंकि शहर में हारी है बुरे तरीके से, तो मुस्लिम लीग नून कम बैक करेगी 2024 में, मगर ऐसा नहीं हुआ। बल्कि इसके बरक्स हुआ कि मुस्लिम लीग नून शहर की 4 कौमी असम्बली की नशिस्तें हार गई और उसके साथ साथ सूबाई असम्बली की नशिस्तें भी हार गई। मुस्लिम लीग नून के बहुत मजबूत उम्मीदवार शहर से इलेक्शन हार गए और तहरीक इंसाफ के अननोन कैंडिडेट, मतलब चंगेज़ खान काकड़, इनको कोई जानता ही नहीं था, कभी काउंसलर भी नहीं रहे, वकला की सियासत में नुमायाँ थे, वो तहरीक इंसाफ के टिकट पे जीत गए। इस तरह और लोग भी जीत गए। और फैसलाबाद में जो कौमी असम्बली की 9 में से 8 नशिस्तें तहरीक इंसाफ के हिस्से में आई। सूबाई असम्बली की 21 में से जो है वो 17 नशिस्तें तहरीक इंसाफ जीत गई, 4 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आ सकी। अब सवाल ये पैदा हुआ 2024 के इलेक्शन के बाद कि ऐसा क्या हुआ 2018 और फिर 2024 में कि मुस्लिम लीग नून बहुत बुरे तरीके से हार गई। एक तो फैसलाबाद कभी पीपल्स पार्टी का शहर हुआ करता था, पीपल्स पार्टी बहुत मजबूत हुआ करती थी फैसलाबाद में। फिर मुस्लिम लीग नून ने बतदरीज जो है वो फैसलाबाद में अपनी जड़ें जो हैं उनको गहरा किया, मजबूत किया। फैसलाबाद में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के मालकान हैं उनका बहुत अहम किरदार है। पैसे वाले लोग हैं, वो बहुत इन्फ्लुएंस करते हैं, उनकी बड़ी स्ट्रॉन्ग लॉबी है फैसलाबाद के अंदर। दूसरे नंबर पर पावर लूम्स के जो मालकान हैं उनका भी बड़ा अहम किरदार है, वो भी बड़े मजबूत लॉबी है वहाँ पे फैसलाबाद के अंदर। फिर तीसरे ताजर हैं और पावर लूम्स के जो मजदूर हैं उनका भी बड़ा अहम किरदार है, वो बहुत बड़ी तादाद है उनकी फैसलाबाद में, गुलाम हमदाबाद में, सुधार में, इसी तरह वारसपुरा। फैसलाबाद के अंदर मुख्तलिफ पॉकेट्स हैं जहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में पावर लूम्स हैं और वहाँ बहुत बड़ी तादाद में वर्कर्स जो हैं वो पावर लूम्स के साथ वाबस्ता हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के साथ भी बहुत ज़्यादा वर्कर्स जो हैं वो वाबस्ता हैं। मुस्लिम लीग नून से टेक्सटाइल वालों को भी शिकायत और शिकवा है
اور پاور لومز کے جو مالکان ہیں اور جو مزدور ہیں ان کو بھی بہت زیادہ شکوہ ہے، ان کو بھی بہت زیادہ غصہ ہے کہ مسلم لیگ نون، ان کو توقع تھی کہ مسلم لیگ نون جو ٹیکسٹائل کی صنعت ہے، جو اس پہ کرائسس ہے، اس کو حل کرنے میں مدد کرے گی، مگر ان کے یہ شکایت اور شکوہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے وہ اقدامات نہیں اٹھائے کہ جس کے نتیجے میں جو ٹیکسٹائل کی انڈسٹری ہے وہ پنپتی، پروان چڑھتی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاور لومز ہیں جو دھاگا بناتے ہیں ان کا بڑا کرائسس ہے، اور ان کو بہت غصہ ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے ان کا جو کرائسس ہے اس کو اوورکم کرنے میں، اس کے اوپر قابو پانے میں، اور ان کی جو معاشی مشکلات ہیں اس کو کم کرنے میں کوئی کردار ادا نہیں کیا، اور جس کی وجہ سے بڑی تعداد میں ٹیکسٹائل انڈسٹری کے مالکان، پاور لومز کے مالکان، پاور لومز کے ورکرز، ان کے کاروبار، اس کاروبار کے ساتھ جڑے ہوئے بہت سارے لوگ، بہت سارے خاندان جو کہ لاکھوں میں ہیں، وہ مسلم لیگ نون سے دور ہوئے، ناراض ہوئے، اور انہوں نے مسلم لیگ نون کے اوپر جو غصہ تھا وہ تحریک انصاف کو ووٹ دے کے نکالا۔ دوسرا، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاکٹس ہوتے تھے اسٹرانگ، وہ چلے گئے تحریک انصاف کے ساتھ، اور وہاں تحریک انصاف کی ایک پاپولر سپورٹ موجود تھی، اور فیصل آباد میں تحریک انصاف کی ایک لہر تھی 2024 کے عام انتخابات میں، جس نے مسلم لیگ نون کے بڑے بڑے جو برج تھے، مولانا ثناء اللہ ہوں، عابد شیر علی ہوں، حاجی اکرم انصاری ہوں، ان سب کو رگیت کے رکھ دیا، اور یہ تمام اپنا جو الیکشن تھے اپنے اپنے حلقوں میں یہ ہار گئے۔ اسی طرح صوبائی اسمبلی میں جو بڑے بڑے نام تھے وہ سب ہار گئے، اور فیصل آباد شہر اور ضلع جو مسلم لیگ نون کا محسوس کرتی تھی مسلم لیگ نون کہ یہ ہمارا گڑھ ہے، 2013 میں اس نے کلین سویپ کیا تھا، لیکن پھر 2018 میں پہلا دھچکا لگا، جو قلعہ تھا مسلم لیگ نون کا، پہلے شہر کا قلعہ گرا، اور پھر جو ضلع تھا اس کی دیواریں بھی منہدم ہو گئی، اور اب پاکستان تحریک انصاف وہاں جو ضمنی الیکشن ہوئے اس میں کچھ سیٹیں مسلم لیگ نون کو واپس مل گئیں، ایم پی ایس کی، ایک ایم این اے کی بھی مل گئی، لیکن ابھی بھی تحریک انصاف جو ہے وہ وہاں حاوی ہے۔ اب مسلم لیگ نون نے فوکس کیا فیصل آباد کو، میٹرو کا پروجیکٹ شروع کیا، اور کچھ وہاں پہ گرین بسیں دیں، اور کچھ پروجیکٹ شروع کیے تاکہ لوگ جو ہیں ان کی جو ناراضگی ہے اس کو کم کیا جائے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ یقیناً یہ جو پروجیکٹس ہیں اس کے نتیجے میں جو لوگوں کے اندر ایک ہمدردی ہے وہ بڑھتی ہے، لیکن جو تحریک انصاف کا پاپولر بیانیہ ہے، جو تحریک انصاف کی پاپولر سپورٹ ہے، اس کے اندر کوئی بہت بڑی کمی ابھی تک واقعہ نہیں ہوئی ہے فیصل آباد میں، اور جو الیکشن کے نتائج ہیں جو ضمنی الیکشن میں تھے، مسلم لیگ نون کا کوئی بڑا مقابلہ تو نہیں ہوا، لیکن مسلم لیگ نون کے جو امیدوار تھے ان کو جو ووٹ 2024 کے عام انتخابات میں پڑے تھے اسی کے آس پاس ووٹ ان کو ملے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا جو ووٹ بینک تھا اس میں بہت زیادہ اگر اضافہ نہیں ہوا تو کمی بھی نہیں ہوئی 2024 کے بعد سے اب تک، اس کے اندر تھوڑا اضافہ ہی ہوا ہے۔ اب تحریک انصاف نے کیونکہ بائیک آؤٹ کیا ہوا ہے، اس نے الیکشن نہیں لڑے فیصل آباد کے جو ضمنی الیکشن تھے، تو اب اندازہ لگانا مشکل ہے کہ اس وقت وہاں کیا صورتحال ہے، لیکن مسلم لیگ نون کے لیے فیصل آباد شہر کو، فیصل آباد ضلع کو واپس لینا ایک بہت بڑا سیاسی چیلنج ہے۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب کے لیے بھی وہ مسلم لیگ نون نے یہ کیا کہ فیصل آباد کو پارلیمان میں نمائندگی دینے کے لیے 3 سینیٹرز بنائے فیصل آباد سے، عابد شیر علی کو سینیٹر بنایا، رانا ثناء اللہ کو سینیٹر بنایا، اور طلال چودھری کو سینیٹر بنایا، اور مقصد یہی تھا کہ مسلم لیگ نون کے ترقیاتی کام ہو سکیں، انتظامیہ جو ہے وہ ان کو پتہ ہو کہ یہ سینیٹرز ہیں، مشیر ہیں، وزیر مملکت ہیں، تاکہ یہ اپنے اپنے حلقوں کے اندر کام کروا سکیں، اور جو مسلم لیگ نون کی کھوئی ہوئی سیاسی طاقت ہے اس کو یہ واپس حاصل کر سکیں۔ ابھی تک لگتا نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون پوری طرح سے فیصل آباد میں ریکور کر پائی ہے، اور یہ بہت بڑا دھچکا تھا فیصل آباد کا، مسلم لیگ نون کے ہاتھ سے نکل جانا، اور یوں نکل جانا کہ مسلم لیگ نون کا آلموسٹ صفایا ہو گیا۔ جس طرح اس نے 2013 میں اپنے مخالفین تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کا صفایا کیا تھا، تو اس طرح مسلم لیگ نون کا جو ووٹ بینک تھا، جو 1 لاکھ سے اوپر ووٹ ملتے تھے مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو، وہ ووٹ آ گئے 70,000 80,000، اور اس کے نتیجے میں مسلم لیگ نون کے امیدوار جو ہیں وہ الیکشن ہارے۔ تو اب یہ جو پروجیکٹس ہیں، دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر یہ پروجیکٹس مکمل ہو جاتے ہیں
اور مسلم لیگ نون جو ہے اور بھی کچھ اقدامات اٹھانے میں کامیاب ہوتی ہے اور فیصل آباد کے جو لوگ ہیں خاص طور پہ جو ٹیکسٹائل انڈسٹری پاور لومز کے ساتھ وابستہ ہیں چھوٹے کاروباری لوگ ہیں تو فیصل آباد کے اندر جو مسلم لیگ نون کے خلاف ایک ویو چلی کیا وہ ریورس ہوگی اور کیا مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنا کھویا ہوا مقام جو ہے اس کو حاصل کر پائے گی یہ ابھی تک ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. لگتا یہی ہے کہ اگرچہ تھوڑی بہت ریکوری ہوئی ہے لیکن مسلم لیگ نون ابھی 2018 کی پوزیشن میں بھی نہیں جا پائی ہے واپس. تو ابھی 2 سال ہیں 2.5 سال اب اس میں دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون فیصل آباد شہر کے لیے کیا کرتی ہے. یہ سوچ بڑی مضبوط ہے فیصل آباد میں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے فیصل آباد کو نظر انداز کیا اور جب تک یہ تاثر ختم نہیں ہوتا یا کمزور نہیں ہوتا مسلم لیگ نون کے لیے فیصل آباد میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنا اپنی وہ جو سیاسی پوزیشن تھی اس کو واپس لینا شاید اتنا آسان نہیں ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.